अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नो प्लास्टिक्स की एक और एपिसोड में आपको खुशामदीद कहते हैं। मैं हूं आपका मेज़बान सऊद ज़फ़र। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे जैन फजल साहब से, जो कि चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं डिजिटल प्रोसेस प्राइवेट लिमिटेड के। ये कंपनी फ्लेक्सो प्रिंटिंग प्लेट्स डिजिटली बनाती है और इसके अलावा डिजिटल प्रोसेस यूवी इंक्स, एनालॉग सिलेंडर्स, डबल साइडेड माउंटिंग टेप्स, फ्लाइंग स्प्लाइसिंग टेप्स, एनालॉग्स और प्लेट्स, क्लीनिंग केमिकल्स, प्रिंटिंग स्लीव्स और रोटरी फ्लेक्सिबल डाइज के भी डिस्ट्रीब्यूटर हैं। जैन साहब और उनकी कंपनी डिजिटल प्रोसेस पिछले 15 साल से बिजनेस है उनका, और एक अपना मकाम और नाम बना चुकी है मार्केट में। इसके अलावा लेज़र डाइज, कोटिंग प्लेट्स, एम्बॉसिंग ब्लॉक्स और ऑफसेट प्रिंटर्स के लिए भी हॉट फॉल स्टैंपिंग ब्लॉक्स भी डिजिटल प्रोसेस में बनाए जाते हैं। जबकि फ्लेक्सो और ऑफसेट प्रिंटिंग कंपनीज के सेल्स पार्टनर होने के साथ साथ डिजिटल प्रोसेस के कस्टमर्स में ब्रांड ओनर्स, एडवर्टाइजिंग एजेंसीज और डिज़ाइन प्रोड्यूसर्स भी शामिल हैं। बगैर किसी इंतजार के जैन फजल साहब से गुफ्तगू का आगाज करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जैन साहब, कैसे हैं? बहुत बहुत शुक्रिया सऊद साहब, आपने इनवाइट किया। थैंक यू वेरी मच। नो प्रॉब्लम एट ऑल सर। हम तो आपको बहुत पहले इनवाइट करना चाह रहे थे, लेकिन बहरहाल वक्त हम दोनों का शायद मैच नहीं कर पाता। कभी मसरूफियत आपकी तरफ ज़्यादा हो जाती है, कभी हमारी तरफ ज़्यादा हो जाती है, लेकिन खैर वी आर लकी टू हैव यू ऑन नो प्लास्टिक्स प्लेटफॉर्म। आपका टाइम निकालने का शुक्रिया। प्लेजर टू बी हियर। थैंक यू सर। सबसे पहला तो सवाल पाकिस्तानी फ्लेक्सिबल पैकेजिंग इंडस्ट्री के हवाले से। इस इंडस्ट्री को आप कहाँ देखते हैं, ख़ास तौर पर जो इस वक्त जो कोविड-19 के बाद की जो पूरी दुनिया में और पाकिस्तान में भी सूरत हाल पैदा हुई है, इसके हवाले से आप क्या व्यूज़ रखते हैं? सऊद साहब, कोविड-19 ने बड़ी अनएक्सपेक्टेड सिचुएशन पैदा की है पूरी दुनिया में। इसमें मेरे अंदाजे से पैकेजिंग और ख़ास तौर पे फ्लेक्सिबल पैकेजिंग इंडस्ट्री में बहुत ज़्यादा बड़ा फ़र्क नहीं आएगा। ऑल्दो मुझे लगता है कि हिट लेगा फ्लेक्सिबल पैकेजिंग सेक्टर, लेकिन इसकी नेगेटिव ग्रोथ नहीं होगी बल्कि पॉजिटिव में ही रहेगी। गालिबन शायद मिड या लो सिंगल डिजिट में हो, लेकिन बहरहाल इसमें ग्रोथ की गुंजाइश है और ये सेगमेंट ग्रो करेगा। आप क्या समझते हैं पाकिस्तानी जो कन्वर्टिंग इंडस्ट्री है, इसमें ख़ास तौर पर जो FMCGs हैं, इसमें किस तरह के मेजर इश्यूज पाए जाते हैं जो कि हर्डल साबित होते हैं? क्या प्रॉब्लम्स हैं इस इंडस्ट्री को? देखिए सर, इसमें एक तो हमारे यहाँ कन्वर्टिंग सेक्टर के अंदर एक जो बहुत बड़ा इशू है वो है रॉ मटेरियल्स का महंगा होना, और दूसरा प्रॉब्लम जो हमारी इंडस्ट्री फेस कर रही है वो है मुस्तकिल डिवैल्यूएशन पाकिस्तानी रुपए की, जिसकी वजह से रॉ मटेरियल जिस पे हम लोग बहुत ज़्यादा इन्हिसार करते हैं, बाहर से इंपोर्ट करते हैं, खा वो कागज़ हो, चाहे वो प्लास्टिक हो, चाहे वो इंक्स हो, टेप्स हो, प्लेट्स हो, बहुत सारा रॉ मटेरियल हमारा इंपोर्ट हो रहा है बाहर से। और करेंसी की डीवैल्यूएशन की वजह से हमें काफ़ी बड़ी हिट्स मुस्तकिल लगती रहती हैं, और इसके अंदर कुछ अनसर्टेनिटी भी आ जाती है कारोबार करने के अंदर। तो एज फार एज FMCGs आर कंसर्न, देखें इनका तो ये है कि अगर के पोस्ट कोविड-19 अगर के लोगों के पास बाइंग पावर होगी तो वो चीज़ें खरीदेंगे, और अगर वो चीज़ें खरीदेंगे तो फ्लेक्सिबल पैकेजिंग इंडस्ट्री या पैकेजिंग इंडस्ट्री बाय एंड लार्ज बेनिफिट करेगी उससे। लेकिन ये ज़रूर हो सकता है कि इतने सारे लोग जो अपनी मुलाजमतें खो चुके हैं उसकी वजह से गालिबन बाइंग पावर थोड़ी कम हो लोगों की, जिसकी वजह से पैकेजिंग सेक्टर भी थोड़ा सा हिट ले। तो वो ऑब्वियसली उस जगह पे नहीं होगा जहां हम चाहते हैं FMCG को कि वो ग्रो करें ताकि पैकेजिंग इंडस्ट्री भी ग्रो करे, लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि बहुत ज़्यादा बुरा हाल होगा। हम लोग फिर भी थोड़ा बहुत बेहतरी पोजीशन में रहेंगे होपफुली। एक और चीज़, अभी आपने जिस तरह से इंपोर्ट्स की बात की कि रॉ मटेरियल इंपोर्ट किया जाता है, एक्सपोर्ट्स के क्या प्रोस्पेक्ट्स हैं पाकिस्तान से, खासतौर पर प्लास्टिक्स और इससे जो दीगर जो इससे मुंसलिक जो चीज़ें हैं, जो प्रोडक्ट्स हैं? सऊद भाई देखिए, मेरा जो पर्सनल टेक है, मैं ये बात जानता हूँ कि अगर हम छोटे सेक्टर को एक लम्हे के लिए अपने पास से हटा लें और हम देखेंगे पाकिस्तान में जो बड़ी मेजर कंपनीज हैं, थोड़ी सी भी, वो उनके पास कैपेबिलिटी है, उनके पास नो हाउ है, वो अपने सिस्टम्स बहुत एफिशिएंटली रन कर सकते हैं और कर रहे हैं और क्वालिटी प्रोडक्ट्स दे रहे हैं। लेकिन ये कहने के बाद अनफॉर्चुनेटली हमारा एक्सपोर्ट के हवाले से ये मसला है कि हमारी रॉ मटेरियल्स की कीमतें इतनी ज़्यादा हाई हैं कि
کہ ہم انٹرنیشنل مارکیٹ میں کمپیٹ کرنے میں پیچھے رہ جاتے ہیں. ہمارے یہاں ڈیوٹی اسٹرکچر کچھ اس طریقے سے بنایا گیا ہے کہ امپورٹ کے اوپر کافی ساری ڈیوٹی لگ جاتی ہے, پھر اس کے بعد کنورٹ کر کے ری ایکسپورٹ کرنے کے لیے جب جائیں تو ہم بالکل بھی مارکیٹ میں فیزیبل نہیں ہوتے. گورنمنٹ نے کچھ چیزیں رکھی ہیں, مثال کے طور پر ڈیوٹی ریبیٹ آپ لے سکتے ہیں, ڈی ٹی آر ای ہیں, بٹ دس آر سو کمبرسم, اور ان کی حصول کے لیے آپ کو ایک بھاگ دوڑ کرنی پڑتی ہے, اور اکثر و بیشتر آپ ناکام ہوتے ہیں یہ چیزیں اویل کرنے میں. تو اگر کہ گورنمنٹ ڈیوٹی ریبیٹ دے اور ایکسپورٹ سیکٹر کی طرف تھوڑی سی توجہ دے, زیادہ ڈیو ڈیلیجنس دکھائے, تو ایکسپورٹ ہو سکتی ہے. ورنہ ہم لوگ اتنے مہنگے ہیں را مٹیریل کی وجہ سے کہ ہم لوگ باہر کمپیٹ نہیں کرنے پاتے. پاکستان میں جو اس وقت جو موجودہ انڈسٹری کی صورتحال ہے, مزید انویسٹمنٹ دیگر انڈسٹریز میں ہم دیکھتے رہتے ہیں ہوتی ہے, اس انڈسٹری میں خاص طور پہ انویسٹمنٹ کی, سرمایہ کاری کی کیا پراسپیکٹس ہیں؟ سعود بھائی دیکھیں, آپ جس ملک میں بیٹھے ہیں, کینیڈا فار ایگزامپل بہت ہی زبردست ملک ہے, لیکن اس میں ساتھ میں بزنسز کے لیے سیچوریشن بھی ہوئی ہوئی ہے. اگر آپ ایک اسٹارٹ اپ لے کر کے آتے ہیں تو بہت فیئرس کمپٹیشن ہے اور کافی چیلنجز کا سامنا کرنا پڑتا ہے کسی بھی نئے کاروبار کو کرنے کے لیے. پاکستان میرے اندازے سے ایک بہت زبردست مارکیٹ ہے, اور اس کے اندر اگر آپ انویسٹمنٹ صحیح وقت پہ لائیں اور ڈیو ڈیلیجنس دکھائیں, ایک پراپر بزنس پلان بنائیں اور ایک آنےسٹ بزنس پلان بنائیں, تو مجھے یہ لگتا ہے کہ ابھی بھی انویسٹمنٹ کی گنجائش ہے. اب اگر اسی ایک رٹ ریس میں لگ گئے اور جو سارے لوگ کام کر رہے ہیں وہی کام آپ کرنے لگے, تو آپ بلا وجہ کا ایک مارکیٹ میں کمپٹیشن پیدا کریں گے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت پاکستان کے اندر ایسا ورجن مارکیٹ, بہت بڑی مارکیٹ ہے, اور اس کے اندر آپ بہت سارے وینیوز کو ایکسپلور کر سکتے ہیں. تو ڈیو ڈیلیجنس کریں تو انویسٹمنٹ کرنے کی بھی گنجائش ہے, اور میرا خیال ہے کہ اچھے ریٹرنز بھی لے سکتے ہیں لوگ. انڈسٹری میں اس وقت جس طرح سے پرفارمنس چل رہی ہے انڈسٹری کی, خاص طور پہ جو موجودہ صورتحال ہے, کیونکہ پہلے یہ ہوتا تھا کہ ہم پروڈکٹ کے پاس چل کے جاتے تھے, اب پروڈکٹ کو گھر پہ منگوا رہے ہیں. جب پروڈکٹ گھر پہ آ رہی ہے تو اس کی پیکیجنگ ایکسٹرا ہو رہی ہے. اس میں جو ہماری انڈسٹری, جو کنورٹنگ انڈسٹری ہے, پیکیجنگ انڈسٹری ہے, یہ کس طرح سے سپورٹ کر رہی ہے, اس کے بارے میں آپ کے ویوز جاننا چاہیں گے زین صاحب. سو بھائی اس میں دیکھیں, ایک تو بہت بالکل آپ نے بڑا زبردست پوائنٹ بتایا ہے یہ اور اٹھایا ہے کہ یہاں پہ یہ تو ہے کہ اس وقت پیکیجنگ کے اوپر کافی زور ہے. مثال کے طور پہ یہ جو کووڈ-19 کے بعد سے ریسٹورینٹس بند ہوئے ایک طریقے سے, اور ڈیلیوریز کا کام شروع ہوا ہے, تو اس میں آبویسلی پیکیجنگ کی ڈیمانڈ بڑھ گئی ہے. نہ صرف یہ کہ پیکیجنگ کی ڈیمانڈ بڑھ گئی ہے, بلکہ لوگوں میں تھوڑی سی ہیلتھ کی بھی اویئرنیس آئی ہے. تو اگر کہ پہلے کھلا ہوا دودھ آدمی لے لیتا تھا بازار سے جا کر کے, اب وہ شاید کوشش کرے گا کہ اس کو ایک پراپر پاؤچ میں وہ چیز مل جائے یا اس پیک میں مل جائے. تو ایک ٹرینڈ تو چینج ہوئے. اس کے علاوہ ایک اور جو فیکٹر ہے جو میں سمجھتا ہوں وہ یہ کہ قوت خرید کم ہونے کی وجہ سے سنگل پیکیجنگ یعنی چھوٹے چھوٹے پیکیجنگ کے سیشیز ہیں, سنگل یوز شیمپوز ہیں, اس طریقے کی چیزوں کے اندر بھی مجھے شاید لگتا ہے کہ ڈیمانڈ بڑھے. تو اسی وجہ سے میں سمجھتا ہوں کہ پیکیجنگ انڈسٹری بہرحال گرو کرے گی, یہ پیچھے نہیں جائے گی کم از کم. صحیح. اور آخر میں بڑی زبردست آپ سے گفتگو رہی ہے. نو پلاسٹکس کے اس پلیٹ فارم کے بارے میں آپ کی رائے جاننا چاہیں گے, کوئی مشورے ہوں, کوئی تجاویز ہوں آپ دینا چاہیں, موسٹ ویلکم. سعود بھائی میرے خیال سے دیکھیں یہ اٹس گوئنگ ٹو بی اسٹیپنگ اسٹون ابھی بن گیا ہے یہاں پہ کہ اویئرنیس لوگوں میں لائیں اور ہم ڈسکس کریں چیزوں کو. تجاویز کے حوالے سے میرے ایک دو کنسرنز ہیں پاکستان کے اندر کہ انفارچونیٹلی یہاں پہ تعلیمی ادارے پرنٹنگ اور پیکیجنگ انڈسٹری کے لیے کوئی خاص کورسز بھی نہیں آئے. there is absolutely to my knowledge کوئی ووکیشنل ٹریننگز بھی نہیں ہے اس کے اندر. تو میں یہ یقینی طور پہ چاہوں گا کہ اس انڈسٹری کے اندر تھوڑی سی تعلیم اور تربیت کی طرف توجہ دی جائے. اور میمن انسٹیٹیوٹ ہے فار ایگزامپل,
یہ بچوں کو پڑھاتے ہیں جو نیڈی بچے ہیں, ان کو گرافک ڈیزائننگ کے علاوہ پرنٹنگ کے بھی کورسز کراتے ہیں, اور یہ ایک بچوں میں ایک ارج پیدا کر رہے ہیں کہ وہ جائیں اور مارکیٹ کے اندر کچھ پرنٹنگ اور پیکیجنگ انڈسٹری کے حوالے سے کر سکیں, وچ از اے گریٹ انیشیٹو بائی دا وے. لیکن آئی ووڈ ریئلی لائک ٹو سی بگ کمپنیز, فار ایگزامپل بابسٹ ہے, ماں کینڈی اینڈ ونڈ مولر اینڈ ہولشر, بہت بڑے بڑے پلیئرز ہیں اس مارکیٹ کے اندر, سابق ہے, ریلائنس ہے, جن سے دانا امپورٹ ہو رہا ہے. اگر ان لوگوں کی طرف سے تھوڑی بہت سپورٹ ہو اور کوئی ایک پلیٹ فارم ملے پاکستان کے اندر کہ جہاں پہ ہم ووکیشنل ٹریننگ کا آغاز کر سکیں, بچوں کو پڑھا سکیں, ہمارے جو ورکرز ہیں ان کو ہم بہتر طریقے سے ٹریننگ دے سکیں کہ لوگ باہر سے آئیں اور ٹرین کریں, تو میرا خیال ہے کہ کافی بڑی گنجائش ہے یہاں پہ. اور آپ کا جو پلیٹ فارم ہے وہ میرا خیال ہے کہ اس پورے منزل میں ایک بہت بڑا یہ ایک اسٹیپ ہے. تو I believe کہ it's an important thing, اور یہ ہوپ فلی آگے بھی بڑھے انشاءاللہ. جی تھینک یو سو مچ زین صاحب, آج آپ نے ہمیں ٹائم دیا اور بڑی اچھی گفتگو رہی, اور میں تو یہ کہوں گا کہ بڑی کنسائز گفتگو رہی ہماری انڈسٹری کے حوالے سے. تھینک یو ویری مچ. بہت بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ فار ہیونگ می اوور. ناظرین, اپنا فیڈ بیک بھی ہمارے اس ایپیسوڈ کے بارے میں اور ہمارے پروگرام کے چینل کے بارے میں ضرور دیجیے گا. ہمارے چینل پہ یوٹیوب پہ ہمارا چینل لائک اور سبسکرائب کرنا بھی مت بھولیے گا. سعود ظفر کو اجازت دیجیے, اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد.